عوامی ایکشن کمیٹی عباسپور خلد رمن کے زیر اہتمام جملہ مطالبات کی منظوری کے لیے دھرنا 28ویں روز میں داخل ہو گیا۔ شرکا دھرنا عوامی ایکشن کمیٹی کے چیئرمین سردار یوسف چغتائی، یونین کونسل خلد رمن کے چیئرمین سردار جنید کبیر چغتائی، عوامی ایکشن کمیٹی خلد رمن کے سرپرست اعلیٰ چودھری شفیق، چودھری نصیر عالم، سابق امیدوار ضلع کونسل چودھری کامران عزیز، سردار طاہر اسلم، سردار شاہزیب خان، سردار احسن مراد، سردار عجب خان، سردار حمید خان سمیت دیگر رہنماؤں نے کہا ہے کہ عباس پور انتظامیہ کے درمیان مذاکرات کے بعد مین پل پر احتجاجی دھرنا دینے کی جو کال دی گئی تھی وہ مؤخر کر دی گئی ہے، جبکہ دھرنا جاری رہے گا۔ حکومت وقت سے جملہ مطالبات منظور کرنے کا مطالبہ کرتے ہیں۔ عوامی ایکشن کمیٹی عباس پور خلد رمن یوتھ کے زیر اہتمام جملہ مسائل اور مطالبات کی منظوری کے لیے احتجاجی دھرنا جاری رہے گا۔ احتجاجی دھرنے میں حلقہ بھر کی سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی اور اظہار یکجہتی کر رہے ہیں۔ اس موقع پر شرکا دھرنا نے یونین کونسل خلد رمن کے جملہ مطالبات کی منظوری تک پرامن احتجاج جاری رکھنے کا اعادہ کیا ہے۔ جب تک ہمارے مطالبات منظور نہیں کیے جاتے ہم اسسٹنٹ کمشنر عباس پور کے دفتر کے سامنے بیٹھے رہیں گے۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق، چیف سیکرٹری آزاد کشمیر اور ممبر قانون اسمبلی اور سابق وزیر اعظم سردار عبد القیوم خان نیازی، ضلعی اور تحصیل انتظامیہ سمیت دیگر ارباب اختیار نوٹس لیں۔ شرکا دھرنا نے کہا ہے کہ ہمارا یہ پورا من احتجاجی دھرنا 28ویں روز میں داخل ہو چکا ہے، ارباب اختیار اور حکومت آزاد کشمیر خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے اور عوام کا مذاق اڑایا جا رہا ہے۔ ہم نے اپنے مطالبات پر مشتمل ایک چارٹر آف ڈیمانڈ حکومت آزاد کشمیر اور ممبر قانون ساز اسمبلی، ضلعی اور تحصیل انتظامیہ کو پیش کیا ہوا ہے۔ حکومت عوامی مطالبات کو منظور کرے۔ انہوں نے کہا ہے کہ یہ دھرنا پرامن ہے اور ضلعی اور تحصیل انتظامیہ نے 15 دن کا وقت لیا ہوا ہے۔ ہم قانون کا احترام کرتے ہیں، حکومتی ریٹ کو چیلنج نہیں کرتے، تاہم ہمارے ساتھ سلطیلی ماں جیسا سلوک بند کیا جائے اور جملہ مطالبات منظور کیے جائیں۔ باصورت دیگر 15 دن کے بعد ہمیں مجبوراً مین پل پر احتجاجی دھرنا دینا پڑے گا۔ ملک ذوالفقار، جے کے ٹی وی، عباس پور، ضلع پونچھ، جموں کشمیر۔